इंडिपेंडेंट ग्रुप का खासा है कि हम उसको रजिस्ट करते हैं और रजिस्ट करते आएंगे। वो खा अदलिया का अदारा हो या कोई और अदारा हो, हम समझते हैं कि मुल्क में जमहूरी इक़्तिदार को आगे लेके चलना चाहिए और जमहूरियत पनपनी चाहिए। मासवा इसके कि आप अदारों को और पार्लियामेंट को यरगमाल बनाकर जो मार्शल लाई या गैर आईनी ताकतें हैं उनको जवाब फराहम करें। इसी तरह हम ये समझते हैं कि इस मुल्क की मुआशियात, इस मुल्क के आम शहरी का जो रोल है वो हमें बतौर वकील जो एक लीड करते हैं अवेयरनेस के हवाले से, वो हमें प्ले करना होगा और हम करते रहेंगे। मैं समझता हूं कि आज मौजूदा हालात में जबकि एक इंतहाई पोलराइज्ड सोसाइटी है, इस पोलराइज्ड सोसाइटी में आपने मुखालिफ ग्रुप के जो लोग थे, अकाबरीन थे, जो एक जमात को भी रिप्रेजेंट करते हैं, उनका बड़ा वावेला था कि ये जी वकला के असल नुमाइंदे हैं, चूंकि ये इंतशार पे बिलीव नहीं करते, ये इंतशार फैलाने की बात नहीं करते, ये मुल्क की इकानमी को तबाह करने की बात नहीं करते, ये मुल्क अदलिया की इस्तेकाम की बात करते हैं, कानून की अमलदारी की बात करते हैं, आइन की बालादस्ती की बात करते हैं और इसी तरह वकला की वेलफेयर की बात करते हैं। हमारा सबसे अवलीन एजेंडा है कि हम वकला की वेलफेयर के लिए काम करते रहेंगे और उसमें जो मुआवनत है हमारे फेडरल लॉ मिनिस्टर जनाब आज़म नज़ीर तारड़ की, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हर बार में उन्होंने वकला की वेलफेयर के लिए काम किया और आज आपके सामने है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब जिंदाबाद, आज़म नज़ीर तारड़ साहब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इलेक्शन से एक रोज पहले कहा गया कि जो 26वीं तरमीम के हक में वकील हैं वो उन्हें वोट दें, तो ये समझते हैं कि वहीं पे डाका मारा गया तो हमें वोट दें। तो आप क्या समझते हैं, क्या वाकई 26 तरमीम के हक जो हक में उन्होंने आपको वोट दिया? मैं समझता हूं कि जो लोग आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं और जो समझते हैं कि ये इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम को इस्तेकाम बख्शना है और तरमीम का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट को है, उन सारे लोगों ने हमें वोट दिया है। और आपने कहा कि हमने ये नहीं कहा था, ये मुखालिफ लोगों ने ये बात की थी, उन्होंने इसको भी एक नेगेटिव नैरेटिव लेके गए थे। लेकिन हम समझते हैं हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के नुमाइंदा नहीं है, वो गवर्नमेंट हो, वो अपोजिशन हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, वो पीटीआई है, जेयूआई है, लेकिन हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और उनके कारकुनों के मशकूर हैं कि उन्होंने हमारे कैंडिडेट की हमायत का ऐलान किया। हम जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मशकूर हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने भी हमारे हमायत का ऐलान किया। जेयूआई फे के दोस्त जो हैं उन्होंने भी हमारे लिए अनाउंस किया। इसी तरह बाकी जो पॉलिटिकल जमातें हैं उन्होंने भी हमारी हमायत का ऐलान किया। इसलिए एक पार्टी ने, उनके एक सरबराह ने कल एक वीडियो नोट जारी किया जिसने मुखालफत, लेकिन जो पीटीआई में वो वकला जो पार्लियामेंट की बालादस्ती पे बिलीव करते हैं उन्होंने भी हमें वोट दिया। देखें जब हमसे सुप्रीम कोर्ट बार से या पाकिस्तान बार काउंसिल से मशवरा करेंगे, उनका मसवदा क्या होगा, फिर हम बात करेंगे। बाकी रही बात जस्टिस मंसूर अली शाह या जस्टिस मुनीब अख्तर, हम उनका भी एहतराम करते हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, हमारी कोई उनके साथ भी प्रखाश नहीं है, खुदा न खास्ता। हम समझते हैं कि उनको भी अपना रोल पॉजिटिव अदा करना चाहिए। हम किसी एक जज के हवाले से हम ऐसी अदलिया नहीं चाहते जो सिर्फ और सिर्फ एक बेंच के जरिए, दो बेंचों के जरिए, तीन बेंचों की, तीन जजों के जरिए पूरा अदारा चलाए। हम चाहते हैं कि अब जब आईनी बेंच की तश्कील का इख्तियार जुडिशल कमीशन को दे दिया गया है तो जुडिशल कमीशन वो आईनी बेंच बनाएगा
اور وہ آئینی بینچ جو آئینی 184(3) کے یا ڈائریکٹ اوریجنل جورسڈکشن کے ان کو ہی سننا چاہیے، تاکہ ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ یہ آئینی کورٹ ہونی چاہیے، تاکہ عام لٹیگنٹ پبلک کو جو ایکسپلائٹ کیا گیا 10 سال 15 سال 20 سال سے جو کیسز پڑے ہیں وہ عام لوگوں کے کیس ہیں، صرف پولیٹیکلی ایکسپلائٹ کیا گیا، اس لیے اصل سٹیک ہولڈر تو پولیٹیکل لٹیگنٹ۔ آپ کے الیکشن کے دوران سوشل میڈیا پر ایک کیس یہ چلی کہ آدم نذیر نادر اور آپ پلاٹوں کی رشوت دے رہے ہیں، اور جو دوسرا حامد گروپ ہے وہ آئین کے تحفظ کی بات کر رہا ہے، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلح میں بھی یہ جو اسلام ترقی والی عمران خان نے سیاست کی تھی یہ آپ مسلح میں بھی آ گئی؟ یہ دیکھیں، یہ انہی کے نمائندے ہیں خان صاحب جو ہیں جنہوں نے یہ پلاٹوں کی رشوت کی بات کی۔ وکلاء نے پلاٹ خدا نخواستہ کسی سے پیسے لے کر مفت میں نہیں لیے، وکلاء نے آج سے 10 سال پہلے پیسے جمع کرائے تھے، اور 40 لاکھ اس وقت جب اس زمین کی قیمت اس سے بہت کم تھی، اس لیے کوئی خدا نخواستہ وکلاء بھیک نہیں مانگ رہے، وکلاء اپنے حق کی بات کرتے ہیں، اور جو لوگ یہ بات کرتے ہیں وہ وکلاء کے ساتھی نہیں، وکلاء کے دشمن ہیں، اسی لیے وکلاء نے ان کو مسترد کیا ہے۔ اور باقی رہی بات آئین کے تقدس کی، ہمیں پتہ ہے یہ وہ لوگ ہیں جو ضیاء الحق کی چھتری کے نیچے پیدا ہوئے ہیں، ان سے یہ پرویز مشرف کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے رہے ہیں اس کے عہدوں کے لیے، ججوں کو اپنے چیف ججوں کو لگوانے کے لیے، اور موجودہ حالات میں بھی ان کا سارا زور یہ اس پہ بات پہ ہے کہ پارلیمنٹ کی بساط لپیٹ دی جائے اور مارشل لا لگ جائے، جو جس طرح وہ ایکٹ کر رہے ہیں۔ لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں اس ملک میں مارشل لا نہیں، آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی۔ دسو میں جو انڈیپینڈنٹ، میں سب سے پہلے اپنی اس کامیابی پر اپنی قائدین کا اور تمام پاکستان کے جو وکلا برادری ہے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کے تعاون کو جی بات کر رہے تھے نا اور تمام وکلا کو، اور وکلا نے جس جذبے سے آج اس الیکشن کے پروسیس میں حصہ لیا ہے اس کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، اور جو اعتماد کیا ہے انشاءاللہ اس اعتماد پہ میں پورا اتروں گا، اور جو ویلفیئر کا جو ایجنڈا وکلا کا جو جس کا تسلسل میں جاری رکھوں گا انشاءاللہ، اور یہی ہمارا ویلفیئر جو وکلا کا جو ایجنڈا ہے یہی میری ترجیح پہ نمبر ترجیح پہ ہوگا، اور یہ ویلفیئر کا جو عمل ہے خاص کر ہاؤسنگ اسکیم کا پروجیکٹ یہ کوشش کریں گے کہ اپنے ٹیور میں اس کو جلدی مکمل کر کے وکلا میں پوزیشن ان کے حوالے کریں۔ سوشل میڈیا پر ایک کیس یہ چلی کہ آدم نذیر نادر اور آپ پلاٹوں کی رشوت دے رہے ہیں، اور جو دوسرا حامد گروپ ہے وہ آئین کے تحفظ کی بات کر رہا ہے، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلح میں بھی یہ جو اسلام ترقی والی عمران خان نے سیاست کی تھی یہ آپ مسلح میں بھی آ گئی؟ یہ دیکھیں، یہ انہی کے نمائندے ہیں خان صاحب جو ہیں جنہوں نے یہ پلاٹوں کی رشوت کی بات کی۔ وکلاء نے پلاٹ خدا نخواستہ کسی سے پیسے لے کر مفت میں نہیں لیے، وکلاء نے آج سے 10 سال پہلے پیسے جمع کرائے تھے، اور 40 لاکھ اس وقت جب اس زمین کی قیمت اس سے بہت کم تھی، اس لیے کوئی خدا نخواستہ وکلاء بھیک نہیں مانگ رہے، وکلاء اپنے حق کی بات کرتے ہیں، اور جو لوگ یہ بات کرتے ہیں وہ وکلاء کے ساتھی نہیں، وکلاء کے دشمن ہیں، اسی لیے وکلاء نے ان کو مسترد کیا ہے۔ اور باقی رہی بات آئین کے تقدس کی، ہمیں پتہ ہے یہ وہ لوگ ہیں جو ضیاء الحق کی چھتری کے نیچے پیدا ہوئے ہیں، ان سے یہ پرویز مشرف کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے رہے ہیں اس کے عہدوں کے لیے، ججوں کو اپنے چیف ججوں کو لگوانے کے لیے، اور موجودہ حالات میں بھی ان کا سارا زور یہ اس پہ بات پہ ہے کہ پارلیمنٹ کی بساط لپیٹ دی جائے اور مارشل لا لگ جائے، جو جس طرح وہ ایکٹ کر رہے ہیں۔ لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں اس ملک میں مارشل لا نہیں، آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی۔ دسو میں جو انڈیپینڈنٹ، میں سب سے پہلے اپنی اس کامیابی پر اپنی قائدین کا اور تمام پاکستان کے جو وکلا برادری ہے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کے تعاون کو جی
جی بات کر رہے تھے نا اور تمام وکلا اور وکلا نے جس جذبے سے آج اس الیکشن کے پروسیس میں حصہ لیا ہے اس کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں اور جو اعتماد کیا ہے انشاءاللہ اس اعتماد پہ میں پورا اتروں گا اور جو ویلفیئر کا جو ایجنڈا وکلا کا جو جس کا تسلسل میں جاری رکھوں گا انشاءاللہ اور یہی ہمارا ویلفیئر جو وکلا کا جو ایجنڈا ہے یہی میری ترجیح پہ ایک نمبر ترجیح پہ ہوگا اور یہ ویلفیئر کا جو عمل ہے خاص کر ہاؤسنگ اسکیم کا پروجیکٹ یہ کوشش کریں گے کہ اپنے ٹیور میں اس کو جلدی مکمل کر کے وکلا میں پوزیشن ان کے حوالے کریں